پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پورے پاکستان ہمارے سرپرست, ہمارے بزرگ, بہت بڑی شخصیت ڈاکٹر علامہ پروفیسر ظفر تسکین صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. میں ان سے حاج صاحب کے بارے میں اور کچھ ترکیبی معاملات اور حاج صاحب کی جو وفات ہے اس کو رجحان صاحب, ہم سب غم میں ڈوبے ہوئے ہیں کیونکہ ایک انتہائی شفیق ملنسار اور محبت کرنے والا دوست ہم سے بچھڑ گیا. جب آپ مجھے غسل نہ رہے کون رہے گا, موت ایک ابدی حقیقت ہے, اس سے سر نہ انحراف ہے نہ انکار ہے, لیکن یہ ضرور پروردگار نے رشتوں کے بندھن بنائے ہوئے ہیں ایک دم رات میں جو ہے وہ ہم میں ڈوب جاتے ہیں اور اپنے آواز جو ہے ملتمے کرنے مشکل ہو جاتے ہیں. جب دوستوں کے ایسے ہی جیسے ڈیڑھ ماہ قبل جب ہم نے دو گھنٹے کی نشست کی ہے سب سجاد صاحب نے کہا میں ہاشمی صاحب اکٹھے تھے مشوار موضوعات میں پورے شہر کے موضوعات میں بہت چونکہ پورے شہر کے وہ بہت ہی دل دادا تھے اور اس بات پر ان کا کوئی کمپرومائز نہیں تھا. بس بہت اسٹرکٹ ڈیڈیکیٹڈ اور بڑے کمیٹڈ ورکر تھے اور محبت کرنے والے آدمی, انسانوں سے, قومیت سے محبت. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی وفات حضرت آیات سے ایک بہت بڑا خلا ہے اور ان کی جگہ جو ہے انہیں کے لیے تھی. ہی واز اے ویری کمیٹڈ پرسن, بہت کمیٹڈ آدمی, محبت کرنے والے آدمی, اور اخلاص کی زبان جو تھی وہ ان کا وتیرہ تھا. یعنی جیسے بھی کوئی بولا اس کا جواب دھیمے لہجے سے, مدھم لہجے سے, اخلاص میں, گویا شہد میں ڈوبے ہوئے الفاظ سے انہوں نے اس کا جواب دیا. تو اس کی دلیل ہے کہ انور قریشی صاحب کراچی سے, رحمان اسلم ڈیرہ غازی خان سے اور جمیل فیدی پاک وطن سے اور دیگر دوست جو ہیں ان واٹس ایپ گروپس کے ذریعے سے دور دور سے دوست آئے ہیں ان کے جنازے میں شرکت کرنے کے لیے. برادر یہ اتحاد تنظیم, مجھے یہ لفظ کہنے دیجیے کہ وہ مرتے مرتے بھی قوم کو اکٹھا کر گئے, یہ ان کی محبت ہے اور قوم سے ان کی ایک شفقتی ہے اور دل عشق ہے, قوم سے عشق ہے اور پورے شہر کو صف اول میں انہوں نے اپنا ارادہ عزم بنا رکھا تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ سلام ہے ان کی اس کوشش کو, سلام ہے ان کی اس جہد مسلسل کو کہ ان کی اپنی بیٹھک ڈرائنگ روم جو تھی دیٹ واز ویری مچ ریزرو فار دیز ٹاسک, کہ وہ مہمان آتے قریشی احباب وہ اس میں اپنی تبلیغ و ترویج کرتے, چائے پانی سے ان کی مدارات کرتے اور پھر وہ, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ امیر قوم کے ان کے بارے میں جو کمنٹس ہیں مجھے آج بھی یاد آ رہے ہیں. میرے پاس شہزادہ اعجاز صاحب نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب یہ میرا جان دینے والا دیوانہ ہے, اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی ریکمنڈیشن ہے کسی جانسار کے لیے, کسی ساتھی کے لیے کہ یہ میرے جان دینے والا ساتھی ہے. تو آج یقیناً یہ جان دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادانا ہوا, یہ امر ربی ہے, لیکن ان کے جانے سے ایک بہت بڑا خلا پیدا ہوا ہے اور وہ یقیناً انہیں سے پر ہو سکتا ہے. شکریہ.